الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله عن کسی پتہ ہے کہ ایسے لغو چیزوں سے وہ احتراز کرتے ہیں احراز کرتے ہیں ادھر سے کریمانہ انداز سے گزر جاتے ہیں اور تیرہویں آخری صفت کہا کہ یہ دعا کرتے رہتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے گھر کا ماحول بہت پیارا بنا والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین ہماری بیویوں کو ہماری بچیوں کو ہمارے بچوں کو بیٹے بیٹیاں بیویاں سب کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا بیویاں آنکھوں کی ٹھنڈک کب بنتی ہیں جب وہ شوہر کی فرما بردار ہوں اللہ کی فرما بردار ہوں بیٹے یہ کب آنکھوں کی ٹھنڈک بنتے ہیں جب وہ اللہ کے فرما بردار ہوں ماں باپ کے فرما بردار ہوں بیٹیاں یہ آنکھ کی ٹھنڈک کب بنتی ہیں جب وہ اللہ کی فرما بردار ہوں روزے نماز کی پابند ہوں ان کی زندگیوں میں دین ہو یہاں رک کر کے ایک نقطہ سمجھتے جائیں نقطہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عورت کے بارے میں صرف ایک بات کہی ہے وہ بات یہ ہے کہ وہ اپنی عفت اور اپنی عصمت کی حفاظت کرے اس کا تحفظ کرے یہ ان کا سب سے بڑا گہنا ہے سب سے بڑا زیور ہے عفت اور عصمت لٹا کر کے اعلی ڈگریوں کا کوئی مطلب نہیں ہوتا قرآن یہ نہیں کہتا کہ اعلی ڈگریاں حاصل کرو اور عفت اور عصمت گما بیٹھو یہ نقطہ یہی معلوم ہوا سورہ کریمہ کا اختتام ہو رہا ہے قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم اگر تم اللہ کی عبادت نہ کرتے دعا سے مراد یہاں عبادت ہے اگر تم اللہ کی عبادت نہ کرتے تو اللہ کو تمہاری کوئی پرواہ نہیں ہوتی کتنی جاندار بات کہی گئی ہے بتاؤ ہر چیز کی تخلیق کا ایک مقصد ہے بتائیے آگ کی تخلیق کا مقصد کیا ہے روشنی دینا حرارت دینا پانی کی تخلیق کا مقصد کیا ہے پیاس بجھانا ناپاکی کو دور کرنا درخت کی تخلیق کا مقصد کیا ہے پھل دینا اب سوال یہ ہے کہ درخت اگر پھل دینا چھوڑ دے سایہ دینا چھوڑ دے آگ حرارت دینا چھوڑ دے جلانا چھوڑ دے پانی پیاس بجھانا چھوڑ دے تشنگی بجھانا چھوڑ دے پاکی دور کرنا چھوڑ دے تو گویا کہ جس مقصد کے تئیں اس کو پیدا کیا گیا تھا وہ مقصد پورا نہیں کر سکا وہ مر گیا اور جب درخت سوکھ جاتا ہے تو انسانوں کی نگاہوں میں اس درخت کا کوئی ویلو نہیں ہوتا کاٹ کر کے اسے چولہے میں ڈال دیتے ہیں جلا دیتے ہیں اس کو قدر کب تک رہتی ہے جب تک وہ پھل دیتا رہے یعنی اپنا مقصد تخلیق پورا کرتا رہے تو تمہارا مقصد تخلیق کیا ہے اللہ نے فرما دیا سورہ زاریات میں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ تبارک و تعالی نے تمام جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ اللہ کی عبادت کریں یہ مقصد تخلیق انسانی ہے اگر انسان اپنے اس مقصد تخلیق کو بھول جائے سمجھو وہ مر گیا بتاؤ اگر تم اللہ کی عبادت نہ کرو تو اللہ تبارک تعالیٰ کی نگاہوں میں تو یوں بھی بے وقعت ہو جاؤ گے وہی بات یہاں کہی گئی ہے قل ما یعبؤ بکم ربی لولا دعاؤکم اگر تم اللہ کی عبادت نہ کرو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ میں تمہاری کوئی قدر و قیمت نہیں ہے اللہ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں قدر کی نگاہ سے دیکھے تمہیں وزن کی نگاہ سے دیکھے تم تو اس کی نگاہ میں خرمہرہ کی حیثیت نہیں رکھتے کوڑی اور خزفریزے کی بھی حیثیت نہیں رکھتے اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر کے
بہت سارے انبیاء کرام کا تذکرہ کیا گیا ہے سورہ شعراء میں. نوح علیہ السلام کے تذکرے سے بات شروع ہو رہی ہے. یہاں حضرت ہود علیہ السلام کی قوم عاد کا تذکرہ کیا گیا کہ ایک عجیب حرکت کرتے تھے, حرکت کا ذکر ہے. اتبنون بکل ریعن آیتن تعبسون, کیا تم لوگ ہر بلند جگہ کے اوپر ایک نشانی بنا کر کے چھوڑ دیتے ہو؟ یعنی یہ جہاں جاتے وہاں ایک بلڈنگ بنا لیتے تھے اونچی جگہ پہ, اور کچھ دن رہتے اس کے بعد اس کو ابینڈنڈ کر کے چھوڑ کر کے چلے جاتے تھے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی اس حرکت کے اوپر نکیر فرمائی ہے. آج بہت سارے دنیا پرست لوگ ایسے ہیں جو اس طریقے کی یادگاروں کو قومی یادگار کہتے ہیں, اور ان قومی یادگاروں پر وہ فخر کرتے ہیں, جبکہ یہ فخر کرنے کی چیز نہیں ہے بلکہ یہ افسوس کرنے کی چیز ہے. اس لیے کہ ایسی بیکار قسم کی قومی یادگاریں بنانا ایک فضول اور عبث کام ہے. اس میں آدمی اپنی قوتوں کو اور وسائل کو کی نمائش کر کے اپنا مقصد حیات بھول جاتا ہے. یہ ہے ایلورا اجنتا کی گفائیں ہیں, قطب مینار ہے, تاج محل ہے, لوگ اسے قومی یادگار کہتے ہیں اور اس پر فخر کرتے ہیں, جبکہ قرآن حکیم کی نگاہ میں یہ ایک مصرفانہ عمل ہے جو بالکل فخر کے قابل نہیں. اور اس سے زیادہ قابل اعتراض وہ درگاہیں ہیں جو بزرگوں کی قبروں کے اوپر تعمیر کر دی گئیں اور آج وہ شرک اور بت پرستی کی آماجگاہ بنی ہوئی ہیں, شرک اور بت پرستی کے مقامات میں تبدیل ہو گئی. آگے کچھ سوالوں کے جوابات دیے جا رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ جو کلام اتر رہا ہے یہ شیاطین اتارتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سلمان رشدی نے جو کچھ کہا وہ کوئی نئی بات نہیں ہے, اس سے پہلے اس کے آبا و اجداد کہہ چکے ہیں کہ یہ شیطانک ورسز ہے. جو بات اس نے کہی یہ بات مشرکین بھی کہہ چکے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی کا جواب دے رہا ہے, وما تنزلت به شیاطین, قرآن شیاطین لے کر نہیں آئے, قرآن شیاطین نے نازل نہیں کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. دلیل دی جا رہی ہے, وما ينبغي لهم ولا يستطيعون انہم عن السمع لمعزولون. تین دلیلیں دی گئی. الفاظ بڑے نپے تلے ہیں, جچے تلے ہیں, لیکن دلیل بڑی ہی مستحکم اور بڑی ہی لاجواب ہے کہ تم کہتے ہو کہ یہ قرآن, یہ کلام جو محمد پیش کر رہے ہیں محمد کے اوپر شیطانوں نے اتارا ہے. قطعاً نہیں. وما تنزلت به الشیاطین, اس کلام کو شیاطین لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں ہوئے. کیوں؟ وما ينبغي لهم, یہ کلام ذرا غور کرو شیطانوں سے سوٹ کرتا ہے, ان کے مزاج سے ہم آہنگ ہے. اس لیے کہ یہ کلام اچھی باتوں کی طرف رہنمائی کرتا ہے اور شیاطین بری باتوں کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. ان کا مزاج ہے, ان کی افتاد طبع ہے کہ بری باتوں کی طرف رہنمائی کرے, اور یہ کلام اچھی باتوں کی رہنمائی کر رہا ہے.
تو یہ کلام شیطانوں کی افتاد طبع اور شیطانوں کے مزاج سے سوٹ نہیں کرتا، ہم آہنگ نہیں ہے، لہذا تمہارا یہ کہنا بالکل غلط ہے. اور دوسرے ولا یستطیعون، دے کین ناٹ پروڈیوس اٹ، اس کو یہ پیش بھی نہیں کر سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن منبع ہدایت ہے اور شیطان یہ منبع ضلالت ہے، ان کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ گمرہی ہے، یہ ہمیشہ گمرہی ہی پیش کرتے ہیں لوگوں کے سامنے. اب اگر یہ قرآن پیش کرنے لگ جائیں تو یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے کتا مردار چھوڑ کر کے ہری ہری گھاس کھانے لگے. ایسا ہوتا ہے کیا؟ تمثیل ایسے ہی نکل گئی مجھ سے، بڑی پیاری ہے لیکن، جیسے کتا مردار کو چھوڑ کر کے میدان کی ہری ہری گھاس کھانے لگے، ایسا کیسے ہوگا؟ دے کین ناٹ پروڈیوس اٹ، ایسا کر ہی نہیں سکتے ہو. اس لیے کہ شیاطین منبع ضلالت ہے، قرآن منبع ہدایت ہے. ہدایت کی چیزیں شیاطین کیسے پیش کر سکتے ہیں؟ ولا یستطیعون، یہ ایسا کر ہی نہیں سکتے، دے کین ناٹ ڈو اٹ، نہیں کر سکتے ایسا. تیسری دلیل انہم عن السمع لمعزولون، سوال یہ ہے کہ یہ محمد پر کلام لے کر کے نازل ہو رہے ہیں تو ان کو تو آسمان تک پہنچنے کی اجازت ہونی چاہیے نا، اس لیے کہ کلام وہیں سے آ رہا ہے نا، یہ تو وہاں جانے سے روک دیے گئے ہیں. انہم عن السمع لمعزولون، یہ تو اس اعتراض کا جواب تھا کہ محمد کی یہ باتیں سیطانک ورسز ہیں، نعوذ باللہ. اس کے بعد چار آیتوں میں شعر اور شاعری کے اوپر جو کچھ کہا گیا ہے اس سے زیادہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. اب تک شعر و شاعری کے اوپر جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں، میں تو کہتا ہوں کہ چار آیتوں میں شعر و شاعری کے بارے میں جو کچھ کہہ دیا گیا ہے اس سے زیادہ کہنا چھوٹا منہ بڑی بات ہے، اور سورج کو چراغ دکھانے کے مرادف. آیتیں دیکھیے، والشعراء يتبعهم الغاوون، یہ دو پہلی آیت، الم تر انہم فی کل وادی یہیمون، دوسری آیت، وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، تیسری آیت، إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. یہاں سورہ شعراء ختم ہو رہی ہے. سورہ کریمہ کا نام ہی ہے سورہ آف پوئٹس، سورۃ الشعراء، شاعر کی جمع ہے شعراء. ان چار آیتوں کے اندر کیا کہا گیا ہے؟ بنیادی طور پر یہ کہا گیا ہے کہ شاعر دو طریقے کے ہوتے ہیں، شاعروں کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے شاعر رحمانی، ایک ہوتا ہے شاعر شیطانی. شاعر شیطانی کون ہوتا ہے؟ جو القاء شیطانیہ، ایحاء شیطانیہ، القاء شیطانیہ کو نظم کے قالب میں ڈھالتا ہے، اسے شعر کے قالب میں ڈھال کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے. اور دوسرے آپ دیکھیں گے تو ہر وادی کے اندر بھٹکتا رہتا ہے. ہر وادی کے اندر بھٹکنے کا کیا مطلب ہے؟ ایک ہی سانس میں وہ اچھی بات بھی کہتا ہے اور ایک ہی سانس میں بری بات بھی کہتا ہے. کبھی حجو کرتا ہے شعر میں، اور کبھی مدح کرتا ہے، کبھی خوشامد تملق اور مجاملت سے کام لیتا ہے، کبھی جھوٹ اور مبالغہ آرائی کرتا ہے، اور جھوٹ اور مبالغہ آرائی کے اندر
شاعروں کی نظیر نہیں ملتی ہے، شاعروں کی مثال نہیں ملتی ہے، اس قدر مبالغہ آرائی کرتے ہیں اور اس قدر جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے عاشق بن جاتے ہیں، خیالی معشوق بنا لیتے ہیں، کبھی نالے نیم شبی سے پورے روبے مسکوں کو ہلا دیتے ہیں، آہو فغا کے شور سے کروبیوں کے کان بہرے کر دیتے ہیں۔ یہ شعر و شاعری پر بحث ہو رہی ہے، اس وجہ سے وہی زبان استعمال کر رہا ہوں۔ بار بار تیغ ابرو سے شہید ہوتے ہیں اور بار بار ایک ٹھوکر سے جی بھی اٹھتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ زندگی ایک لباس ہے، جب چاہا پہن لیا، جب چاہا اتار دیا۔ اکثر یہ قیامت کے میدانوں سے بھی گزرتے ہیں، کبھی جہنم کی سیر کرتے ہیں، کبھی جنت کی سیر کرتے ہیں، کبھی در خمار کے اوپر جا کر کے وہاں جب آسائی کرتے ہیں، بادہ نوشی پہ آ جائیں تو شراب کے خم لٹھا دیں پھر بھی سیر نہ ہوں۔ کفر سے مانوس ہیں، ایمان سے بیزار ہیں، بیر کی تعظیم کرتے ہیں، مسجد کی توہین کرتے ہیں، اعجاز مسیحی کو انہوں نے کھیل بنا رکھا ہے اور حسن یوسفی کو ایک تماشا، نمرود کو ابراہیم خلیل اللہ سے ملا دیں اور فرعون کو اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے جا بھیڑا دیں، دوزخ کا یوں مذاق اڑاتے ہیں، کیوں نہ جنت سے جہنم کو ملا لے یارب، کیوں نہ جنت سے جہنم کو ملا لے یارب، سیر کے واسطے تھوڑی سی فضا اور صحیح۔ فرشتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، فرشتوں کے اوپر پھپتیاں کستے اس طرح کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق، آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا؟ اس طرح فرشتوں کا مذاق اڑایا گیا کہ انہوں نے اپنی مرضی سے سب کچھ لکھ لیا ہے، لکھتے وقت ہمارا آدمی کوئی گواہ تھا؟ قیامت کا مذاق اڑاتے ہیں، جبکہ قیامت کی ہولناکی اتنی ہے، قیامت کی ہولناکی کے باوجود اس کو غیر سنجیدہ انداز میں لیتے ہیں۔ کہتے ہیں جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے، کیا خوب قیامت کا ہے گویا کہ کوئی دن اور، اس کا مطلب ہے کہ تیرے مرنے ہی پر قیامت آ گئی، اب اس سے بڑی قیامت کیا ہوگی؟ دیکھیے قیامت کتنی ہولناک ہے، لیکن اس کے باوجود قیامت کے بارے میں یہ شاعر سنجیدہ نہیں ہے۔ یہ شاعر شاعر شیطانی ہے۔ شاعر رحمانی کسے کہتے ہیں؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیا، یہ شاعر رحمانی ہوتے ہیں۔ یہ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہتے تھے کہ کفار اور مشرکین نے جو اسلام کی توہین میں، کفار اور مشرکین نے میری توہین میں، کفار اور مشرکین نے دین کی توہین میں جو شعر کہے ہیں، جو اشعار کہے ہیں، حسان ابن ثابت تم ان کا جواب دو۔ تو حسان ابن ثابت یہ شاعر رحمانی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں شعر گوئی کی اجازت دی اور باقاعدہ اسلام کی طرف سے دفاع کرنے کے لیے ان سے شعر کہلوائے۔ تو جو شعر اسلام کی دفاع میں کہے گئے ہوں، اسی طریقے سے مختصر انداز میں یہ سمجھ لے کہ جو شعر و شاعری تخریبی ہے وہ ہے شیطانی شعر، اور جو شعر تعمیری ہے وہ رحمانی شعر ہے۔ جیسے ایک شعر دیکھو کتنا بہترین ہے، کس قدر تعمیری ہے، بولتا ہے بد نظر اٹھنے ہی والی تھی کسی کی جانب، کیا کہتا ہے؟ بد نظر اٹھنے ہی والی تھی کسی کی جانب، اپنی بیٹی کا خیال آیا تو دل کانپ گیا۔ کیا شاعری! بد نظر اٹھنے ہی والی تھی کسی کی جانب، اپنی بیٹی کا خیال آیا تو دل کانپ گیا۔ ہے کیا شعر ہے! وجدان مہک اٹھے
دل تڑپ اٹھے. یہ شعر رحمانی ہے, اور اس طریقے کے خیالات کو نظم کرنے والا, شعری قالب دینے والا شاعر رحمانی ہے. ہمارا ایک دوست ہے مالیگاؤں میں, ریٹائرڈ ٹیچر ہے, بہت عظیم الشان شاعر ہے, اقبال نظیر, کہتا ہے نور ہوتے تو ستاروں میں ٹھکانہ ہوتا. کیا بولتا ہے؟ نور ہوتے تو ستاروں میں ٹھکانہ ہوتا, درد بنتے تو کسی دل میں اتارے جاتے. گویا اس نے ایمان اور عمل صالح کو اس شعر کے اندر جمع کر دیا ہے. اللہ کے حقوق کو اور بندوں کے حقوق کو, حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو جمع کر دیا ہے, ایمان اور عمل صالح کو اس شعر کے اندر جمع کر دیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا, لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر. اللہ تبارک و تعالیٰ لطیف ہے, اس کی صورت نہیں بنائی جا سکتی, اس کا اسٹیچو نہیں بنایا جا سکتا, اس کو کوئی تصویر کی شکل نہیں دی جا سکتی, آنکھیں اسے نہیں دیکھ سکتی. اقبال نظیر کہتا ہے کہ ہیتے چشم تصور میں تو آنے سے رہا, ہیتے چشم تصور میں تو آنے سے رہا, دستیم کا تیری تصویر بنانے سے رہا. یعنی تو تو تصور میں آ ہی نہیں سکتا, تو ہاتھ میرے تیری تصویر کیسے بنا سکتے ہیں؟ کتنی پیاری بات کہی اس نے. ایسے ہی عظیم الشان شاعر اور بھی ہے مالیگاؤں کا, پروفیسر اشفاق انجم, یہ ریٹائرڈ پروفیسر ہیں اور اچھے شاعر ہیں. دیکھیں ان کا ایک شعر کتنا خوبصورت ہے, دیکھ ستون دار کو دیمک چاٹ گئی. کیا بولتا ہے؟ دیکھ ستون دار کو دیمک چاٹ گئی, شاید کوئی سچ نہیں بولا, عرصہ گزرا. کہتا یہ ہے کہ جو بھی سچ بولتے ہیں, جو بھی سچ کے نقیب ہوتے ہیں, ان کے سر پر تو صلیب ہوتی ہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولے, اپنے شہر سے نکلنا پڑا. اسی طریقے سے سقراط نے سچ بولا تو زہر کا پیالہ بیچارے کو پینا پڑا. تو یہاں جو بھی سچ بولتا ہے اس کے لیے صلیب ہے. اس کا مطلب ستون دار کو بہت دن ہوئے کوئی آدمی اس کے اوپر لٹکایا نہیں گیا, کھا لیا ہے ستون دار کو دیمک نے, شاید کوئی سچ نہیں بولا, عرصہ گزرا. آج کل عدل اور انصاف معدوم ہے, عدل کی بے بسی, عدل کی محرومی کے اوپر بہت اچھا کہا ہے پروفیسر اشفاق انجم نے کہ فیصلے سچ کے حق میں ہوتے ہیں, میں ابھی تک اس گمان میں تھا. فیصلے سچ کے حق میں ہوتے ہیں, میں ابھی تک کسی گمان میں تھا. یعنی اب عدل بدل نہیں رہ گیا کہیں, انصاف نہیں رہ گیا ہے. اسی طریقے سے ایک بڑا حسین شعر, میرے ایک دوست ہیں بہت اچھے شاعر ہیں, لائق نام ہے ان کا, لائق ہاشمی, بہت اچھا کہتے ہیں. دیکھو اس میں اسٹوڈنٹس کے لیے, اور وہ لوگ جو قلت وسائل کا رونا روتے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں, ہم منزل تک کیسے پہنچے. اور اسی طریقے سے بدر کا بڑا اچھا نقشہ کھینچا ہے, کہتا ہے کسی صورت مخالف موج کو ہموار کرنا ہے, کسی صورت مخالف موج کو ہموار کرنا ہے, مجھے کاغذ کی کشتی سے سمندر پار کرنا ہے. تو کمال یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس بڑی بڑی کشتیاں ہوں تب آپ سمندر پار کریں, کمال تو یہ ہے کہ کاغذ کی کشتی پر بیٹھ کر کے سمندر پار کریں. مسلمانوں کے پاس اسلحے کم تھے, تعداد بھی بڑی قلیل تھی, 309 تھے, لیکن حوصلہ تھا ان کے اندر, انسپائریشن تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے, انہوں نے کاغذ کی کشتی پر بیٹھ کر کے سمندر پار کر لیا. قلت وسائل کے باوجود انہوں نے ایک لشکر جرار کے اوپر فتح پائی. اور ایک شعر تو مقیم اثر بیاولی کا, بہت عظیم الشان شاعر ہے ہمارے مالیگاؤں کا, تقریباً 80 دیوانوں کا حامل ہے وہ, ماورا جدیدی شاعر کہا جاتا ہے. کتنا حسین شعر کہا اس نے, رات کے پہلو میں ہو یا دن کے دامن میں خطا, رات کے پہلو میں ہو یا دن کے دامن میں خطا, کوئی دستک دے ہی جاتا ہے در احساس پر. قرآن حکیم نے کہا ہے کہ انسان جب گناہ کرنے کے لیے چلتا ہے یا گناہ کر لیتا ہے تو اندر سے کوئی بولتا ہے
گناہ کرتے ہوئے، اے گناہ مت کرنا، اور جب گناہ کر لیتا تو اندر سے کوئی بولتا تو نے جو کیا بہت برا کیا. قرآن حکیم اس بولنے والے کو نفس لوامہ کہتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ کے اندر اسی نفس لوامہ کو قیامت کے وجود کی دلیل بنایا ہے. اللہ فرماتا ہے لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، قسم ہے قیامت کی، قسم ہے نفس لوامہ کی. یہاں قیامت کا ذکر کرنے کے بعد نفس لوامہ کی قسم کیوں کھائی گئی؟ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ دیکھو جب تم گناہ کرتے ہو تو دیکھو اندر سے کوئی بولتا ہے نا کہ تم نے غلط کیا، گویا تمہارے جسم کے اندر ایک چھوٹی سی عدالت ہے، اس عدالت کے اندر ایک جج بیٹھا ہوا ہے جس کو نفس لوامہ کہتے ہیں، وہ تمہاری برائی کے اوپر تمہیں ٹوکتا ہے. جب تمہارے جسم کے اندر ایک چھوٹی سی عدالت ہے، اس کے اندر ایک جج بیٹھا ہوا ہے، تو اس بات کا انکار کیوں کرتے ہو کہ ایک بڑی عدالت ہو اور اس بڑی عدالت کا ایک جج ہو اور وہاں فیصلہ کیا جائے تمہارے حق میں؟ کتنی اچھی بات ہے، کتنی جاندار بات کہی گئی. ان چار آیتوں کے اندر شعر و شاعری کے اوپر اتنا کچھ کہا گیا ہے کہ اس سے زیادہ کچھ کہا نہیں جا سکتا. ایک لاسٹ اور آخری محاکمہ ہے، اس کے بعد سورہ نمل شروع ہوتی ہے. ایک بہت ہی عجیب اعتراض اور اس کا جواب. حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر پہنچتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ایک درخت ہے، اس درخت کے ارد گرد ایک روشنی رقص کر رہی ہے، روشنی گھوم رہی ہے، اسی روشنی میں سے آواز آتی ہے یا موسیٰ انی انا اللہ العزیز الحکیم. سوال یہ ہے کہ روشنی میں سے آواز آ رہی تو اللہ کیا اس روشنی میں ہے؟ بعض صوفی کہتے ہیں کہ اللہ ہر چیز میں حلول کیے ہوئے، اور دلیل کیا دیتے ہیں کہ دیکھو وہاں درخت جو کوہ طور پر تھا، اس درخت کے ارد گرد جو روشنی رقص کر رہی تھی اسی روشنی میں سے آواز آ رہی تھی یا موسیٰ انی انا اللہ العزیز الحکیم، اے موسیٰ میں اللہ ہوں. تو دیکھو اللہ حلول کر گئے آگ کے اندر، تو کیوں نہیں مانتے ہو کہ اللہ ہر چیز کے اندر حلول کیے ہوئے ہیں؟ یہ دلیل ہے صوفیہ کی. جواب اس کا یہ ہے کہ یہ اعتراض اور اس طریقے کا استدلال اس آیت کریمہ سے باطل ہے، اس لیے کہ اگر آگ سے آواز آ رہی ہے تو ضروری نہیں کہ اللہ اس میں سمایا ہوا ہو. اس دور میں اس کا سمجھنا تو بہت ہی آسان ہے کہ ٹیلی ویژن کے اوپر جو بولنے والا نظر آتا ہے ٹیلی ویژن میں تھوڑی ہوتا ہے. جب آدمی آئینہ دیکھتا ہے تو آئینے میں اس کی صورت دکھتی ہے کہ نہیں؟ لیکن آئینے میں ہے وہ نہیں. جب آئینے میں صورت نظر آتی ہے اور وہ صورت اس آئینے میں نہیں ہوتی، ٹیلی ویژن کے اوپر جو تصویر آتی ہے وہ ٹیلی ویژن میں نہیں ہوتی، اسی طریقے سے کہا جائے گا کہ آگ کے اندر سے جو آواز آ رہی تھی وہ اسی طریقے سے تھی جیسے ایک آلے کے طور پر، جیسے ٹیلی ویژن ہوتا ہے. آواز دینے والا کہاں سے آواز دے رہا ہے؟ عرش پر سے. الرحمن علی العرش استوا، رحمان عرش کے اوپر مستوی ہے، آواز وہیں سے آ رہی تھی. اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ بایولوجی نے بہت زیادہ ترقی کر لی ہے نا، زوولوجی کافی ڈیولپ ہو چکی ہے، علم النباتات کافی ڈیولپ ہو چکا ہے، لیکن کیا چیونٹی کی زبان کوئی سمجھتا ہے؟ نہیں. لیکن ہم نے اپنے ایک پیغمبر کو چیونٹی کی زبان، پرندوں کی زبان سمجھنے کا ملکہ عطا فرمایا تھا. ابھی زوولوجی اس مقام تک نہیں پہنچی ہے. چیونٹی کی رانی کا ایک واقعہ بیان کیا جا رہا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام لشکر لے کر کے ایک وادی سے گزر رہے ہیں، فوراً چیونٹیوں کی رانی کہنے لگی کہ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا يحتمن ادخلوا مساكنكم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. چیونٹی کی رانی نے کہا کہ سب کے سب اپنے اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ لاشعوری طور پر سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں روٹ ڈالے. پہلی بات تو یہ معلوم ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیونٹی کی بات سمجھ لی. دوسرے یہ بات معلوم ہوا
کہ بادشاہ حقیقت میں وہی ہوتا ہے جو رعایا کا بہت زیادہ خیر خواہ ہو، ان کے مال کا خیال رکھے، ان کی جان کا خیال رکھے، اور خاص طور سے تو بہترین حکمراں وہ ہے جو اپنی رعایا، اپنے ملک میں رہنے والوں کی جان کا سب سے زیادہ خیال رکھے، انسانی جانوں کا احترام، رعایا کی جانوں کا احترام سب سے زیادہ کرے. دیکھو چونٹی کی رانی نے کیا کہا، حاکم نے کیا کہا کہ چلو اپنے اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، کہیں تم مر نہ جاؤ پیروں کے نیچے آ کر کے. پنجاب یونیورسٹی کے اندر آٹھویں کی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ عجیب و غریب اللہ کی چھوٹی سی مخلوق ہے کہ یہ اپنے اور غیروں میں تمیز کرتی ہے. اپنے کون ہے، غیر کون ہے، اچھی بات. اور اسی طریقے سے ان کے ہاں جھوٹ بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا ہے. اسی طرح یہ مردوں کا باقاعدہ اپنے جنازہ نکالتی ہیں اور مردوں کو دفن کرتی ہیں. ان کے جھوٹ کے تعلق سے ایک واقعہ میں نے کہیں پڑھا کہ ایک صاحب نے ایک جگہ شکر کا ایک دانہ رکھ دیا. چیونٹی آئی، شکر کے دانے کو چھو کر کے بھاگتی چلی گئی. انہوں نے دیکھا کہ دو چیونٹیاں آ رہی ہیں، فوراً انہوں نے دانہ زمین پر سے اٹھا لیا. وہ چیونٹی جب دوسری چیونٹی کے اندر کے ساتھ آئی تو دیکھا وہاں کچھ نہیں، دونوں چیونٹیاں چلی گئیں. تھوڑی دیر کے بعد وہ پہلی چیونٹی پھر آتی ہے، دانہ پھر رکھ دیتے ہیں، پھر وہ بھاگتی ہوئی جاتی ہے، پھر تین چار چیونٹیاں آتی ہیں، پھر یہ دانہ اٹھا لیتے ہیں، پھر وہ تینوں چاروں چیونٹیاں واپس چلی جاتی ہیں، پھر یہ دانہ زمین پر رکھ دیتے ہیں. اس کے بعد بہت ساری چیونٹیاں آتی ہیں، یہ دانہ پھر اٹھا لیتے ہیں. اور بہت ساری جو چیونٹیاں ہوتی ہیں وہ پہلی والی چیونٹی کا قتل کر دیتی ہیں، فوراً اس کی گردن کاٹ دیتی ہیں، مرا چھوڑ کر کے وہاں سے چلی جاتی ہیں. پتا یہ چلا کہ یہ ایسی مخلوق ہے جس کے ہاں جھوٹ کی کوئی گنجائش نہیں ہے. جھوٹ ان کے ہاں اتنا بڑا پاپ ہے کہ اس کی سزا سوائے قتل کے اور کچھ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اسی مخلوق کے نام سے اس سورہ کا نام رکھا ہے، سورہ نمل. نمل مینس چیونٹی. اینٹ، مشہور بایولوجسٹ، دنیا کا مشہور بایولوجسٹ جس کی کتابوں کے ترجمے دنیا کی تمام زندہ زبانوں میں ہے، ہارون یحییٰ، ان کی ایک کتاب اسی موضوع کے اوپر ہے، دا میریکل ان دا اینٹس. پڑھنے جیسا ہے، اردو میں اس کا ٹرانسلیشن بھی ہو چکا ہے، انگریزی میں اوریجنل ہے، دا میریکل ان دا اینٹس، چیونٹی میں معجزہ. اور پوری کتاب صرف چیونٹی کے اوپر ہے. اللہ اکبر، اتنی عجیب و غریب مخلوق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی وجہ سے اس چھوٹی سی مخلوق کے نام سے ایک سورہ کریمہ کا نام رکھا ہے. اس کے بعد حدود کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے نظر کی تفتیش کی تو دیکھا کہ حدود غائب ہے، سارے لوگ موجود ہیں، حدود غائب ہے. وتفقد الطير فقال ما لي لا ارى الحدود، کیا بات ہے میں حدود کو نہیں دیکھ رہا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا بڑا بادشاہ ہے، چھوٹی سی مخلوق کے بارے میں ایسی پرشش کر رہا ہے، سوال کر رہا ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ بہترین حکمراں وہ ہوتے ہیں جو بڑی بڑی باتوں پر نظر رکھنے کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی نظر رکھیں. جی، اور اچھا حکمراں وہ ہوتا ہے جو بڑی بڑی باتوں کی تفتیش کروائے، چھوٹی چھوٹی باتوں کی بھی تفتیش کرائے، اس لیے کہ کبھی کبھی ایک چنگاری پورے جنگل کو جلانے کے لیے کافی ہوتی ہے. دیکھا تفتیش کے بعد کہ وہ ملا نہیں، کہا کہ بغیر بتائے چلا گیا ہے، بہت بڑا مجرم ہے وہ، اس نے بہت بڑا جرم کیا ہے. لو عذبنہ عذابا شدیدا او لاذبحنہ او لیاتینی بسلطان مبین، کیا بات کہی گئی. اس کو ضرور بھی ضرور سزا دوں گا، ضرور بھی ضرور سزا دوں گا. کیا مطلب؟ یعنی اگر جرم میں کوئی ماخوذ پایا جائے تو ضرور بھی ضرور اس کو سزا دی جائے، مجرم کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ دوسرے لوگ اس کے فتنے سے محفوظ رہے، اس کے پنجے ظلم و استبداد سے محفوظ رہے، اور وہ لوگوں کے لیے عبرت کا نمونہ بن جائے. دوسرے، عذاباً شدیدہ کہا گیا، یعنی جرم اگر چھوٹا ہے تو چھوٹی سزا دی جائے، جرم اگر بڑا ہے تو بڑی سزا دی جائے. او لاذبحنہ، یا میں اس کو ذبح کر دوں گا. بتایا گیا کہ ایک جرم ناقابل معافی ہوتا ہے، پھانسی دے دی جائے اس کا. او لاذبحنہ، جو چھوٹے جرم پر سزا دی جائے ضرور دی جائے، بڑے جرم کے اوپر سزا دی جائے ضرور دی جائے. کوئی جرم ناقابل معافی ہوتا ہے
اسے معاف نہ کیا جائے, پھانسی دے دی جائے, اولا اتبحنہ یا میں اس کو ذبح کر دوں گا, اولا یاتینی بسلطان مبین یا کوئی کھلی ہوئی دلیل لائے. بتایا گیا کہ جرم جب تک ثابت نہ ہو تب تک فریق مخالف کو بولنے کا موقع دیا جائے, اپنی صفائی میں کچھ کہنے کا موقع دیا جائے, اور دلیل لائے وہ الجھی ہوئی دلیل نہیں, کمپلیکیٹڈ پروف نہیں, بالکل واضح پروف ہوتا ہے, ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے, بالکل واضح صاف و شفاف ہونا چاہیے, واضح ہونا چاہیے بالکل وہ پروف. بات ہو ہی رہی تھی, فمکث غیر بعید فقال احط بما لم تحط بھی وجیتک من سبع بنبع یقین, ابھی بات ہو ہی رہی تھی کہ اڑتا اڑتا آیا, کہا کہ اچھا آ گئے ہو, کہا کہ حضرت ایک بات سنیے, مجھے ایسی بات کا علم ہے, اس کا علم آپ کو نہیں ہے, اس کا مطلب پرندوں کو بھی اس بات کا یقین ہوتا ہے کہ نبی غیب کا علم نہیں جانتا, علم غیب نہیں رکھتا. پرندے نے کہا میں جو جانتا ہوں وہ آپ کو معلوم نہیں ہے. کہا کہاں گیا تھا, کہا کہ وجیتک من سبع بنبع یقین, شہر سبا گیا تھا. کہا یروشلم سے شہر سبا چلا گیا تھا, یہاں سے تو 2000 کلومیٹر ہے, 2000 میل ہے یہاں سے, 2000 میل ہے یہاں سے یروشلم سے شہر سبا. کہا کہ جی ہاں وہاں گیا تھا میں. حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت جنوں کے اوپر بھی تھی, ان سے بوجھل کام لیا کرتے تھے اور پرندوں سے پیغام رسانی کا. کہا کہ تم نے کیا دیکھا, کہا کہ حضرت میں نے بڑی عجیب بات دیکھی, دیکھا کہ وہاں پر ایک عورت حکومت کرتی ہے. اس کا مطلب عورت کی حکمرانی درست نہیں ہے, ورنہ پرندے کو عورت کی حکمرانی پر تعجب نہ ہوتا. یعنی اگر پرندے کو زبان دے دی جائے تو عورت کی حکمرانی کے خلاف لمبی چوڑی تقریر کر دے گا, یہ صحیح نہیں ہے جی. اسے تعجب اس بات پر ہوا کہ عورت حکمرانی کر رہی, اور دوسرے اس نے یہ کہا کہ وہ اوتیت من کل شیء ولها عرش عظیم, کہ اسے ہر چیز عطا کر دی گئی ہے. کیا ہے جو اس کے پاس نہیں ہے, اللہ کا دیا سب کچھ ہے اس کے پاس, اور وہ ایک بڑے تخت کے اوپر بیٹھتی ہے, ولها عرش عظیم, بہت بڑے تخت کے اوپر بیٹھتی ہے. لیکن حضرت ایک بات ہے, پوری قوم کو شیطان نے شمس پرستی میں سورج پرستی میں لگا رکھا ہے, یا اللہ کو سجدہ کیوں نہیں کرتے, سورج کو سجدہ کرتے. اس کا مطلب اگر کسی پرندے کو, چھوٹے سے پرندے کو زبان دے دی جائے تو وہ شرک کے خلاف تقریر کرے گا, اور لمبی چوڑی تقریر کرے گا کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ روا نہیں ہے, یہ پرندے کا عقیدہ, یہ پرندے کا یقین ہے. اور پوری کائنات کے بارے میں آپ دیکھیے, پوری کائنات اللہ تبارک تعالیٰ کو سجدہ کر رہی ہے. اب بتائیے کہ اگر انسان اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے لگے تو پوری کائنات سے کٹ کر رہ جاتا ہے, پوری کائنات اللہ کو سجدہ کر رہی ہے تکوینی طور پر. انسان اگر اللہ کا سجدہ نہ کرے, اللہ کو سجدہ نہ کرے, غیر کو سجدہ کرنے لگے, گویا کہ وہ پوری کائنات سے کٹ جاتا ہے, پوری کائنات اس کی دشمن اور وہ پوری کائنات کا دشمن, ایسا ہو جاتا ہے. پوری کائنات کہے گی ارے ہم سب اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں, یہ کون ہوتا ہے دوسرے کا سجدہ کرنے والا, پوری کائنات اس کے مخالف ہو جاتی ہے. کتنی عجیب بات ہے, پوری کائنات سے کٹ جاتا ہے مشرک. تاکہ یہ خط لے جا, اور شہر سبا میں خاص جب رانی کی کچہری لگے دربار میں یہ خط ڈال دینا. خط کی شروعات کیسے ہوتی ہے, وَإِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. بعض لوگ اپنے خطوں میں لکھتے 786 بسم ہی تعالی, نہیں, خطوں میں پہلے لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. کہتے ہیں کہ بعض اللہ کے نافرمانوں کے پاس خطوط پہنچتے ہیں, وہ اس کی بے حرمتی کریں گے. یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو معلوم نہیں تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم نہیں تھی. آپ جب شاہان عالم کو خط لکھتے تھے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ لکھتے تھے, 786 نہیں لکھتے تھے. نمبرات کا کوئی بھی تصور اسلام کے اندر نہیں ہے. اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے نمبرات 786 ہے تو بتائیے کہ 786 کے وہی اثرات ہیں جو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے تو ہر حرف پر آپ کو 10 نیکی ملے گی, اور 786 پر 92. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نمبر نکالا گیا ہے, تو کیا درود شریف میں سے پڑھ سکتے اللہم صلی علی 92 وعلی آل 92 چلے گا؟ ابے محمد کی جگہ اگر 92 لینے لیا ہے تو ایسا ہونا چاہیے کہ اللہم صلی علی 92 وعلی آل 92. اس کا مطلب یہ ہے کہ نمبرات جو کسی لفظ کے نکالے جاتے ہیں وہ بیڑی لفظ کا مفہوم نہیں ہوتے. اسی وجہ سے جب خط لکھو تو پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر کاتب کا نام, پھر مکتوب لے جس کے نام آپ خط لکھ رہے ہیں, پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم, پھر رائٹر کا نام, پھر جس کی طرف آپ نے خط لکھا ہے مکتوب لے کی طرف اس کا نام لکھیں.
خط پہنچا، میٹنگ بٹھا دی اس نے فوراً، بہت ہوشیار عورت تھی، کہا افتونی فی امری یا ایھا الملأ افتونی فی امری ما کنت قاطعۃ امرن حتی تشہدون، جب تک کہ تم مجھے مشورہ نہ دو میں کوئی قطعی فیصلہ نہیں کر سکتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ بادشاہ کو چاہیے کہ بڑے بڑے آئی ایس آفیسران اور بڑے بڑے ذیشان لوگوں سے کسی مشکل اور امر دشوار کے تعلق سے پہلے رائے لے لیں، اس پر غور و فکر کر لیں، تب کوئی فیصلہ کریں. ہاں، سب کی رائے سننے کے بعد فائنل اتھارٹی بادشاہ کو ہوتا ہے، یہ تو ہے. انہوں نے کیا کہا؟ قالوا نحن اولو قوت و اولو باس شدید، ہمارے پاس افرادی قوت بھی ہے اور اسلحے کی طاقت بھی ہے. اس کا مطلب لڑنے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں، ایک تو افراد ہونے ضروری ہے طاقتور، اور دوسرے اسلحہ ہونا ضروری ہے. طاقت بھی نہ ہو، اسلحہ بھی نہ ہو، اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے کے مرادف ہے. ہر چیز کا ایک سسٹم ہوتا ہے، بغیر سسٹم کے کیسے لڑائی ہو سکتی ہے؟ یہاں ملکہ سبا نے، بلقیس نے پہلے مشورہ چاہا، اور جب انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس طاقت بھی ہے افرادی اور اسلحے کی، تو اس نے کہا نہیں، یہ جو خط آیا ہے کسی عظیم الشان شخص کی طرف سے آیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ حملہ کر دے اور ہمارا پورا شہر کھنڈرات میں تبدیل ہو جائے. بہرحال وہ تحفہ بھیجتی ہے قاصد کے ہاتھوں. جب قاصد وہاں پہنچتا ہے تو حضرت سلیمان علیہ السلام دربار میں ہیں، کہتے ہیں کہ دیکھو یہاں سے 2000 میل کے فاصلے پر شہر سبا ہے اور میں یروشلم میں ہوں، یہاں ہوں. کون ہے جو ملکہ سبا کے تخت کو جلد سے جلد میرے دربار میں لے آئے؟ تو قال عفریت من الجن انا آتی کبھی قبل ان تقوم من مقامی، تو جن میں سے جو عفریت ہوتا ہے بہت طاقتور ہوتا ہے، ایک پیر ایک بر اعظم میں، دوسرا پیر دوسرا بر اعظم رکھ دے، اتنی قوت ہوتی ہے اس کے پاس. اس نے کہا کہ میں دربار برخاست ہونے سے پہلے ملکہ بلقیس کا تخت 2000 میل سے یہاں لے آؤں گا دربار میں. تو قال الذی عنده علم من الکتاب، کہا اس آدمی نے جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہ بہت دیر ہو جائے گی دربار برخاست ہونے میں، میں پلک جھپکتے ہی 2000 میل سے وہ تخت یہاں لے آؤں گا. انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک کے طرف، پلک جھپکنے کے پہلے لے آؤں گا. دیکھیے پہلے یہ بات مشرکین مکہ کو عجیب لگی ہوگی کہ 2000 میل کے فاصلے سے تخت کیسے آ گیا. آج جو ہوتے تو ان کو تعجب نہیں ہوتا کہ ہزاروں میل کے فاصلے سے آواز کیسے آ جاتی ہے آدمی کے موبائل میں، ہزاروں میل کے فاصلے سے آدمی کی تصویر کیسے آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، مادی چیز ابھی منتقل نہیں ہو رہی ایک جگہ سے دوسری جگہ کی طرف، لیکن ایک بات بولتا ہوں میں کہ انرجی کے علاوہ میٹر کو انرجی میں تبدیل کر کے آگے بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرا خیال ہے 1 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لیا گیا ہے، سائنسدانوں نے 1 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر لیا ہے. مادی چیز فوری طور پر ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہو جائے، ابھی سائنس اس مقام تک نہیں پہنچی، کوشش جاری ہے. یہاں دیکھیے پورا تخت 2000 میل کے فاصلے سے چشمے زدن میں دربار میں آ گیا. کون سا علم تھا؟ وہ آدمی کون تھا؟ قرآن حکیم نے اس کی کوئی سراحت نہیں کی. اللہ اکبر، وہ علم اس دنیا سے چلا گیا ہے، غور و فکر جاری ہے. قرآن حکیم ہم سے زیادہ مستشرقین پڑھتے ہیں، غیر پڑھتے. دیکھو کیسی تحقیق ہوئی ہے کہ جب ایک تخت 2000 میل کے فاصلے سے پلک جھپکتی ہے آ سکتا، تو آواز کیوں نہیں آ سکتی؟ تصویر کیوں نہیں آ سکتی؟ غور ہو رہا ہے. اور جس قوم کو یہ کتاب دی گئی تھی وہ خواب خرگوش کے مزے لے رہے، سائنس میں یہ پیچھے ہے، ٹیکنالوجی میں یہ پیچھے ہے، دنیا کے علوم میں یہ پیچھے ہے. کہاں قرآن نے کہا کہ دنیاوی علوم نے سیکھو؟ ایک ہاتھ میں قرآن اور دوسرے ہاتھ میں دنیاوی علوم ہوں تمہارے. پھر اس کے بعد ملکہ بلقیس کو، ملکہ سبا کو بلایا گیا، تخت میں تھوڑی سی ترمیم کر دی گئی. اس کے بعد جب ملکہ آئی تو کہا کہ یہ تمہارا تخت ہے، احاکنا عرشک، یہ تمہارا ہی تخت ہے. قالت کانہ، لگتا تو وہی ہے، لگتا تو وہی ہے. چونک گئی وہ، اور اسے سمجھ لیا کہ یہ کوئی معمولی بادشاہ نہیں ہے، لگتا ہے کہ یہ سچ مچ اللہ کی طرف سے مقرر کیا ہوا کوئی بہت برگزیدہ بندہ ہے. لیکن وہ ایمان نہیں لائی، کفر کے اوپر ہی تھی. اس کی غلط فہمی کو رفع کرنے کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک اور کام کیا. کیا؟ سرہم ممرد من قواریر. آپ کا محل جو ہے شیشے کا بنا ہوا تھا اور فرش شیشے کا تھا، پتا نہیں کس انداز کا تھا. تو جب محل میں داخل کرنے کے لیے کہا گیا تو وہ اس فرش کے اوپر جب آئی
جو شیشے کا تھا تو اس نے اپنے پائچے چڑھانے شروع کر دیے، وہ سمجھی کہ یہ پانی ہے۔ در حقیقت ایسا دکھلا کر کے، ایسا منظر پیش کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام کو، ملکہ سبا کو یہ تاثر دینا تھا کہ سورج کی چمک کو دیکھ کر کے اس کو معبود نہ سمجھو، جس طرح یہاں شیشے کی چمک کو دیکھ کر کے تم نے پانی سمجھ لیا ہے، تمہارا حال یہی ہے کہ سورج کی چمک کو دیکھ کر کے تم دھوکے میں پڑ گئی کہ وہ معبود ہے۔ ایسا نہیں ہے جیسے اس شیشے کی چمک کو دیکھ کر کے تم سمجھے کہ پانی ہے، پانی نہیں ہے، دھوکا ہے، ایسے ہی سورج کی روشنی کو دیکھ کر کے اسے معبود مت سمجھو۔ کتنا بہترین انداز ہے توحید پیش کرنے کا، وہ بھی پریکٹیکلی توحید کو پیش کر رہے ہوں۔ اس کے بعد آخری بات کہی جا رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں، ارشاد فرما رہے ہیں، اللہ خیر اما یشرکون۔ ایک بات تم لوگوں کے سامنے رکھی جا رہی ہے، یہ بولو کہ تمہارے معبود بہتر ہیں یا اللہ؟ کٹے سے کٹا کافر بھی، کٹے سے کٹا سرکش بھی، کٹر سے کٹر اللہ کا نافرمان بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے یہ معبود بہتر ہیں اللہ سے۔ تو جب معاملہ یہ ہے کہ تم یہ نہیں بول سکتے کہ یہ ہمارے معبود اللہ سے بہتر ہیں، تو تمہاری عقل پر پتھر پڑے، تم بہتر کو چھوڑ کر کے بدتر کے پیچھے کیوں پڑے ہوئے ہو؟ بہتر کی عبادت کرنے کے بجائے بدتر کی عبادت کیوں کر رہے ہو؟ یہ رہا 19ویں پارے کا خلاصہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله بسم الله الرحمن الرحيم۔ قیام اللیل میں پڑھے گئے 20ویں پارے کے مطالب کا خلاصہ سماعت فرمائیں۔ پارے کی ابتدا میں کئی آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے وجود اور اپنی توحید کی دلیل بیان فرمائی ہے۔ فرمایا، امن خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء وانزل لكم من السماء ماء فانبتنا به حدائق ذات بهجہ ما كان لكم ان تنبتوا شجرها الہ مع اللہ بل هم قوم يعدلون۔ فرمایا، زمین اور آسمانوں کو پیدا کرنے والا کون؟ آسمان سے زمین پر بارش برسانے والا کون؟ اور پھر اس بارش کے ذریعے زمین سے پر رونق باغات، ونڈرفل گارڈنز اگانے والا کون؟ یہ بتاؤ کہ تم تو صرف زمین میں بیج ڈالتے ہو، کیا تمہارے اختیار میں ہے کہ تم پودا نکال سکو، درخت نکال سکو؟ تو ذرا سوچ کر بتاؤ کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور معبود بھی ہے؟ آگے ارشاد فرمایا گیا، امن جعل الارض قرارا وجعل خلالها نهارا
وجعل بین البحرین حاجزا. بتاؤ زمین کو کس نے قرارگاہ بنایا ہے؟ قرارگاہ کا مطلب فکسڈ ایبوڈ، یعنی زمین کی کشش ثقل اتنی زیادہ نہیں ہے کہ آدمی زمین میں دھستا چلا جائے، نہ تو اس کی کشش ثقل اتنی کم ہے کہ آدمی زمین کے اوپر لڑکنیا کھاتا پھرے. اور پھر ذرا یہ بھی تو دیکھو کہ زمین کے اوپر کوئی گھاس نہ اگتی، زمین کے اوپر کوئی جاندار باقی نہیں رہتا اگر ہم اس کے لیے خاص انتظام نہ فرماتے. وہ انتظام کیا ہے؟ کرے ارض سے تقریباً پانچ سو میل تک ہوا کا ایک کثیف ردہ چڑھا دیا گیا ہے. ہوا کا یہ کثیف ردہ اتنے فاصلے پر کیوں چڑھایا گیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ تقریباً ہر روز تیس میل فی سیکنڈ کی رفتار سے 2 کروڑ شہابے زمین کی طرف گرتے ہیں. اگر یہ ردہ نہ ہوتا اور یہ 2 کروڑ شہابے زمین کے اوپر گر جاتے تو زمین کے اوپر کوئی جاندار چیز باقی نہیں رہتی. یہ انتظام بولو کس نے کیا ہے؟ وجعل خلالها نهارا، ذرا زمین پر چل پھر کر کے دیکھو کہ 3 حصہ پانی ہے، 1 حصہ خشکی ہے. یعنی 3 حصہ پانی ہے، اس کے علاوہ زمین کے اندر ہم نے نہروں کے جال بچھا رکھے. بتاؤ یہ زیر زمین نہروں کے جال بچھانے والا کون؟ اور 2 دریاؤں کے درمیان آڑ بنانے والا کون؟ 2 دریا چلتے ہیں، آگے چل کر کے دونوں مل جاتے ہیں، ایک کا پانی کھارا ہے، ایک کا پانی میٹھا ہے، لیکن دونوں دریا ملنے کے بعد بھی ایک دوسرے سے ملتے نہیں. نہ کھارا پانی میٹھے پانی میں ملتا ہے، نہ میٹھا پانی کھارے پانی میں ملتا ہے. بتاؤ یہ روک لگانے والا کون؟ آگے یہ فرمایا گیا اَمَّن يُجِيبُ الْمُسْتَرَّ اِذَا دَعَاهُ يَكْشِفُ السُّوءَ، ذرا یہ بتاؤ کہ کوئی مستر، کوئی مجبور، کوئی بےکس، کوئی لاچار، کوئی عاجز، کوئی درمادہ ہمیں آواز دیتا ہے، ہمیں اپنی مصیبت کے وقت پکارتا ہے تو ہم اس کی دعا کو سنتے ہیں اور سننے کے بعد اس کی تکلیف کو دور کرتے ہیں. یہاں رک کر کے ذرا مضطر کا معنی سمجھ لیں. مضطر کا مطلب ہوتا ہے انگریزی میں ڈسٹریسڈ، ڈسٹریسڈ مجبور، بےکس، لاچار، بے سہارا. آدمی جب کسی مصیبت پہ پھنس جاتا ہے اور جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ مجھے اس مصیبت سے نکالنے والا کوئی نہیں، میرا کوئی سہارا نہیں، ایسی صورت میں اسے مضطر کہا جاتا ہے. جب اسے اس مصیبت سے نکالنے والا کوئی سہارا دکھائی نہیں دیتا، ایسی صورت حال میں اگر وہ اللہ تبارک و تعالی کو پکارتا ہے تو اللہ فرماتا ہے کہ یہی تو سرمایہ اخلاص ہے. مومن تو مومن، اگر کوئی کافر بھی حالت استرار میں خالص ہو کر کے مجھے کو پکارے تو میں اس کی دعا سنتا ہوں اور اس کی مصیبت کو دور کرتا ہوں. پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاں اخلاص کی بڑی قدر ہے. اگر اخلاص کے ساتھ مومن دعا کرے تو اس کی دعا قبول ہوتی ہی ہے، اخلاص کے ساتھ اگر کوئی کافر بھی دعا کرے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. اس سے اخلاص کی اہمیت کا اندازہ ہوا. آگے فرمایا گیا وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں زمین کے خلفاء بناتا ہے. کیا مطلب؟ ایک نسل کو ختم کر دیتا ہے
اور اس کے بعد ایک دوسری نسل لاتا ہے. وجہ کیا ہے؟ اگر ایک نسل کو ختم نہ کرے اور دوسری نسل کو لے آئے تو بڑے پرابلمز زمین کے اوپر پیدا ہو جائیں گے. پہلا پرابلم تو یہ پیدا ہوگا کہ زمین اپنی تنگ دامانی کا شکوا کرنے لگے گی. زمین کے اوپر کہیں بیٹھنے کی جگہ نہیں رہے گی, کھڑے ہونے کی جگہ نہیں رہے گی. اور دوسرے, معیشت کے اندر طرح طرح کی پریشانیاں پیدا ہو جاتی, معیشت تنگ ہو جاتی, اور ریس میں تم ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے لگتے. سعدی نے ایک بڑی اچھی بات کہی ہے, کہتا ہے وہ اگر مردہ باز گردی دے, وہ اگر مردہ باز گردی دے بسرائیو قبیلو پیوند, رد میرا سخت تر بودے وارثاں را زے مرگ خیشاوند. کہتا ہے کہ کتنی عجیب بات ہوتی کہ اگر مرنے کے بعد مردہ دوبارہ اپنے قبیلے میں آ جاتا, اپنے گھر میں آ جاتا, اپنے رشتہ داروں کے پاس آ جاتا, تو سب سے بڑا مسئلہ تو میراث کا ہوتا. اس کے مرنے کے بعد تو وارثین نے اس کا ترکہ تقسیم کر لیا ہوتا ہے, اس کو استعمال کر چکتے ہیں. اب وہ اگر زندہ ہو کر کے آئے تو وارث اس کے مرنے پہ جتنا روئے تھے نا, اب زندہ ہو کر کے آ جائے تو اتنی زیادہ تکلیف ہوگی انہیں کہ یہ واپس کیوں آ گیا دنیا کے اندر. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی قیامت تک کسی کی موت کے بعد دوبارہ دنیا میں نہیں آنے دیتا, اس لیے کہ اس کارگہ حیات کا ایک سسٹم ہے, ایک نظام ہے, اس نظام کے اوپر بڑا زبردست اثر پڑتا. لہذا ایک آدمی مرتا ہے, دوسرا آدمی پیدا ہوتا ہے. موت بہت ضروری ہے حیات کے لیے. اگر لوگ مرتے نہیں تو زمین بس نہیں ہوتی, معیشت کے اسباب تنگ ہو جاتے انسان کے اوپر. اس کے بعد یہ فرمایا گیا اَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, خشکی اور تری کے اندر تمہیں ہدایت دینے والا کون, خشکی اور تری کی تاریکیوں میں تمہیں ہدایت دینے والا کون. میرے علاوہ کوئی ہے؟ اس کے بعد یہ فرمایا گیا اَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُ, خلق کی ابتدا کون کرتا ہے؟ اور اس کا بدیہی نتیجہ بیان کیا گیا کہ آدمی جب پیدا کیا جاتا ہے اس کے بعد اسے موت آتی ہے, پھر دوبارہ اللہ اس کو زندہ کرے گا. یعنی خلق کا بدیہی نتیجہ اعادہ ہے. اب ذرا یہ بتاؤ کہ کوئی آدمی کوئی چیز پیدا کر سکتا ہے؟ سائنس کی اتنی ترقی کے باوجود بھی آج سائنسی لیبوریٹریز میں, سائنسی لیبس میں بے جان مادے سے جاندار بنانے کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں. اب تک کوئی سائنسداں یہ دعویٰ نہیں کر سکا ہے کہ میں نے بے جان چیز سے جاندار چیز بنا دی ہے. اس طریقے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئی ہیں, اور یہ کلیہ اب بھی ویسے ہی ہے جیسے پہلے تھا کہ نتھنگ کین بی کریٹڈ اینڈ نتھنگ کین بی ڈسٹروائڈ. کوئی چیز نہ تو پیدا کی جا سکتی ہے اور نہ کوئی چیز ڈسٹروائے کی جا سکتی ہے. آدمی یہ دیکھتا ہے کہ پانی ایک برتن کے اندر رکھ کر کے اسٹو کے اوپر رکھ دیا گیا, تھوڑی دیر کے اندر پانی برتن سے غائب ہو جاتا ہے. پانی فنا نہیں ہوا, اس نے اپنی شکل بدل لی ہے. کوئی چیز ڈسٹروائے نہیں ہوتی, شکل بدل لیا کرتی ہے, بھاپ بن گئی ہو. تو اللہ کے علاوہ کوئی چیز, کوئی شخص نہ تو پیدا کر سکتا ہے اور نہ کسی چیز کو ڈسٹروائے کر سکتا ہے, تباہ کر سکتا ہے.
خلق کی ابتدا وہی کرتا ہے اور خلق کا اعادہ بھی وہی کرے گا. اب اللہ فرما رہا ہے, اب بولو قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو اپنی دلیل لاؤ. کس بات پر؟ کہ اثر موجود ہے, فعل موجود ہے, تو ایک فاعل کا ہونا تو برہان قطعی سے ثابت ہے کہ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو ان کا کرنے والا ایک موجود ہے, اس کا وجود اسی طریقے سے اس کا یکتا ہونا, اس کا وجود اور اس کی یکتائی برہان قطعی سے ثابت ہے, قطعی دلیل سے ثابت ہے. اب اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ اس ایک کے علاوہ بھی اس کائنات میں کچھ معبود ہیں تو معقول دلیل پیش کرو, اس لیے کہ مدعی کے اوپر دلیل ہے. یہاں یہ نکتہ ملا کہ ہم تو مانتے ہیں کہ یہ تمام افعال موجود ہیں تو ان کا فاعل بھی موجود اور فاعل ایک ہے. اب اگر کہتے ہو کہ فاعل ایک کے علاوہ ہیں تو اپنے اس دعوے کے اوپر برہان لاؤ, دلیل لاؤ, اس لیے کہ مدعی کے اوپر دعویٰ ہوتا ہے, مدعی کے اوپر دلیل ہوتی ہے کہ مدعی جو دعویٰ کر رہا ہے وہ دلیل پیش کرے. لاؤ دلیل کہ اللہ کے علاوہ بھی اور معبود ہیں. اسی طریقے سے یہ سوال بھی یہاں پیدا ہو رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ ان کاموں میں کوئی شریک ہے, اس کا ثبوت پیش کرو, اور نہیں تو کسی معقول دلیل سے یہ سمجھا دو کہ یہ سارے کام تو ایک ہی کے ہیں لیکن بندگی دوسروں کے لیے بھی ہو سکتی ہے. ذرا کسی معقول دلیل سے ثابت کر دو کہ سارے کام تو اللہ ہی کرتا ہے مگر بندگی دوسروں کی بھی کی جا سکتی ہے. ذرا اس بات کے اوپر کوئی معقول دلیل لے آؤ. یہ بات بھی یہاں ارشاد فرمائی گئی, قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو اپنے اس دعوے کے ثبوت میں کوئی معقول دلیل پیش کر دو. اس کے بعد فرمایا گیا قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ وما یشعرون ایان یبعثون, کہ آسمانوں میں اور زمینوں میں اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں ہے. دیکھیے یہاں لفظ اللہ جسے الوہیت مستفاد ہوتی ہے اور علم غیب دونوں کا تذکرہ ہے, یعنی علم غیب اور الوہیت دونوں لازم و ملزوم ہیں. یعنی جو الہ ہوگا معبود ہوگا وہی عالم الغیب ہوگا اور جو عالم الغیب ہوگا وہ الہ ہوگا, دونوں لازم و ملزوم ہیں. الوہیت اور علم غیب یہ دونوں کے دونوں لازم و ملزوم ہیں. کیا مطلب؟ اگر کسی کے پاس علم غیب ہوگا تو وہ الہ ہوگا, عالم الغیب الہ ہوگا, الہ عالم الغیب ہوگا. اب بتائیے اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ فلاں بابا, فلاں نبی, فلاں رسول, فلاں ولی غیب کا علم رکھتا ہے تو یہاں عالم یہ ہے کہ الوہیت اور علم غیب جب دونوں لازم و ملزوم ہے تو اگر کسی غیر اللہ کے اندر علم غیب کوئی مانتا ہے تو حقیقت میں وہ اس کو الہ مانتا ہے, اس لیے کہ الوہیت اور علم غیب دونوں کے دونوں لازم و ملزوم ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جسے غیب کا علم ہوگا, تمام چیزوں کا علم ہوگا, تبھی تو وہ یہ جان سکے گا کہ کس کو کس چیز کی ضرورت ہے, کون کس مصیبت میں مبتلا ہے اور اس مصیبت میں مجھے پکار رہا ہے, میں اس کی فریاد رسی کو پہنچوں. کتنی عجیب بات ہے کہ الوہیت اور علم غیب دونوں لازم و ملزوم ہیں. کتنے لوگ ہیں
جو اپنی بدعقلی کی بنا پر غیر اللہ کے اندر بھی علم غیب ثابت کرنے پر تلے ہوئے ہیں، وہ یہ نہیں جانتے کہ ہم کتنا بڑا گناہ کر رہے ہیں کسی غیر کے اندر اللہ کے علاوہ علم غیب ثابت کرنا، در حقیقت اس کو الہ تسلیم کرنا ہے. آگے یہ فرمایا گیا بل ادارک علمہم فی الاخرہ، کفار کا عجیب و غریب حال ہے کہ آخرت کے بارے میں ان کا جو علم ہے وہ گڈمڈ ہو گیا ہے. ادارک بل ادارک علمہم فی الاخرہ، آخرت کے بارے میں ان کا علم گڈمڈ ہو گیا ہے. گڈمڈ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ آخرت کے تعلق سے ان کا کوئی مضبوط سٹینڈ نہیں ہے، کوئی مضبوط موقف نہیں ہے، کوئی مستحکم بنیاد ان کے پاس نہیں ہے. کبھی کچھ کہتے ہیں اس کے بارے میں، کبھی کچھ کہتے ہیں. کچھ لاوبالی قسم کے کافر ایسے کہتے ہیں ارے مرنے کے بعد کچھ نہیں ہونے والا ہے، آدمی مر گیا آگے شنیہ شنیہ شنیہ، آگے کچھ نہیں ہونے والا ہے. اور بعض کہتے ہیں نہیں، اگر یہ مان لیا جائے کہ مرنے کے بعد کوئی زندگی ہے تو دنیا کے اندر اتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں، اتنے لوگ پیدا ہوئے ہیں، اتنے لوگ پیدا ہوں گے، ان تمام لوگوں کے گناہوں کو لکھنا، ان کا حساب رکھنا، اور پھر دوسرے عالم کے اندر ہر ایک سے پوری پوری زندگی کا حساب لینا، یہ عقل مانتی نہیں ہے. یہ اعتراض کرنے والے اگر آج اس دور میں ہوتے تو انہیں یقین ہو جاتا کہ کس طریقے سے ایک کمپیوٹر پورے پورے گاؤں کو، پورے پورے شہر کو کنٹرول کرنے کے لیے کافی ہے. اور اللہ نے سچ فرمایا کہ جیسے جیسے زمانہ گزرتا جائے گا، قیامت قریب آتی جائے گی، ہم آفاق اور انفس کے اندر یہ دکھائیں گے لوگوں کو کہ قرآن حکیم کی ایک ایک بات حق ہے، ایک ایک بات سچی ہے. اسے حق کے معیار پہ کس کے دیکھ لو، ہر بات سونا نظر آئے گی، کہیں کسی بات کے اندر کوئی جھول نہیں ہے. تو انہیں یہ استحالہ تھا کہ اتنے لوگ ہیں، طرح طرح کے افعال کرتے ہیں، طرح طرح کے گناہ کرتے ہیں، ان تمام افعال کا ریکارڈ رکھنا، ان کا حساب رکھنا، اور پھر دوسرے عالم میں ان اعمال کے اوپر محاسبہ کرنا، ان کا حساب لینا، یہ محال عقلی ہے، سمجھ میں نہیں آتا، عقلاً محال ہے، عقلاً مستبعد. اور پھر کبھی کیا کہتے، ایدا کننا قالو ایدا کننا عظام و رفاتا انا لمبعوثون خلقا جدیدا، کیا جب ہم مر جائیں گے اور مر کر کے سڑ گل جائیں گے تو کیا دوبارہ نکالے جائیں گے؟ مٹی میں مل گئے اور دوبارہ کیسے نکالا جا سکتا ہے؟ اور آخر میں یہ کہتے چلو مان لیتے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے، تو ہمارے شفا ہیں نا، اگر کسی مصیبت میں پھنس گئے تو ہمارے سفارشی موجود ہیں نا، اللہ سے لڑ جھگڑ کر کے ہمیں بخشوا لیں گے. دیکھو قرآن حکیم بول رہا ہے کہ ان کا کوئی خاص اسٹینڈ ہے، کوئی مستحکم بنیاد ہے ان کی، کوئی مستحکم موقف ہے، کبھی یہ کہتے کبھی وہ کہتے. معلوم یہ ہوا کہ آخرت کے تعلق سے ان کا علم گڈمڈ ہو گیا ہے، کوئی پکی بات آخرت کے تعلق سے کہہ نہیں پا رہے ہیں. اس کے بعد ایک اعتراض کا جواب دیا جا رہا ہے. اعتراض کیا ہے؟ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، محمد بار بار کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے. یہ ثبوت کیوں نہیں پیش کرتے؟ اللہ جواب دے رہا ہے کہ قیامت کے ایک وقت متعین ہے. تمہارا مطالبہ تو ایسے ہے کہ ابھی عورت حاملہ ہوئی کہ کہہ رہے ہو کہ ابھی بچہ پیدا کرو، ایسا کیسے ممکن ہے؟ بچہ پیدا کرنے کا ایک ٹائم ہوتا ہے، ایسے ہی قیامت کے وقوع کا ایک ٹائم ہے. اب وقوع قیامت کی عدم تعین، اس کے عدم وقوع کی دلیل نہیں ہے کہ اگر قیامت واقع ہونے کا ایگزیکٹ ٹائم نہیں بتایا گیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ قیامت واقع نہیں ہوگی. کسی چیز کے واقع ہونے کا ایگزیکٹ ٹائم نہیں بتایا گیا ہے تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ وہ چیز ہوگی ہی نہیں. ٹائم ایگزیکٹ نہ بتانے کی وجہ سے اس کے ہونے نہ ہونے کا کیا تعلق ہے؟ اچانک آ جائے گی وہ، اور اس کا علم صرف اللہ تبارک تعالیٰ کو ہے.
اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے یقین کیوں نہیں کرتے تم اس بات پہ؟ ان ھذا القرآن یقص علی بنی اسرائیل، یہ قرآن اس کی خبر دے رہا ہے نا. اب بولو کوئی مخبر صادق ہو، کوئی سچا آدمی ہو جس کی سچائی کے اوپر تمام لوگ متفق ہوں اور اس کی سچائی پروف سے ثابت ہو گئی ہو، تو وہ اگر یہ بات بولتا ہے تو تمہیں ماننے میں پریشانی کیا ہے؟ قرآن بتاتا ہے کہ قیامت آنے والی ہے، اور قرآن مخبر صادق ہے، سچا خبر دینے والا ہے، اور اس کی سچائی بدلائل ثابت ہو چکی ہے. اب جب قرآن کہہ رہا ہے تو اس کے مان لینے میں تمہیں کیا پریشانی ہے، کیا پرابلم ہے؟ اور اگر قرآن کے مخبر صادق ہونے پر تمہیں یقین نہیں ہے تو قرآن جیسا کلام لا کر کے بتاؤ. اب بحث یہ چلے گی کہ قرآن اللہ کا کلام ہے کہ نہیں ہے. اگر قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے تم کہتے ہو، تو اس کی نظیر لا کر کے بتاؤ. اس کی نظیر نہیں لا پا رہے ہو، اس کا مطلب قرآن اللہ کا کلام ہے. اب جب قرآن اللہ کا کلام ہے تو وہ جو کہہ رہا ہے صدق کہہ رہا ہے، سچائی کہہ رہا ہے، گویا کہ وہ مخبر صادق ہوا، اور مخبر صادق یہ خبر دے رہا کہ قیامت آنے والی ہے، لہذا تسلیم کرو کہ قیامت آئے گی. رہا اس کا ایگزیکٹ ٹائم نہ بتانا، تو کسی چیز کے عدم تعین سے اس کا عدم وقوع لازم نہیں آتا کہ وہ چیز متعین نہیں تو ہوگی ہی نہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا گیا کہ وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ. قیامت جب آئے گی تو قیامت کے وقوع سے پہلے 10 بڑی بڑی نشانیاں ظاہر ہوں گی، اور یہ 10 بڑی بڑی نشانیاں جب ظاہر ہو جائیں تو سمجھو بالکل اب قیامت کا سور پھونکا جانے والا ہے. ویسے چھوٹی چھوٹی نشانیاں تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بتائی تھی وہ تو ظاہر ہو رہی ہیں اور ظاہر ہوتی جائیں گی، لیکن جب یہ 10 نشانیاں دیکھ لو تو سمجھو کہ اب اسرافیل علیہ السلام کو ان کے ناقور کے اندر پھونک مارنے کا حکم دیا جانے والا ہے، اور اس کائنات کا نظام درہم برہم کیا جانے والا ہے. وہ 10 نشانیاں کیا ہیں؟ اس سے پہلے کہ میں بتاؤں، صحیح مسلم کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک واقع نہیں ہوگی، قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ 10 نشانیاں اس زمین کے اوپر ظاہر نہ ہو جائیں. 10 نشانیاں کون کون سی ہیں؟ مسند احمد کی روایت کے اندر اس 10 وہ جو 10 نشانیاں ان کا تذکرہ ہے. آفتاب کا مشرق سے نہ نکل کر مغرب سے نکلنا، آفتاب کا مغرب سے نکلنا ایک، دھوئے کا نکلنا، پتہ نہیں کیسا دھواں ہو گئے، دخان، دھواں. تیسرے دابت الارض، جس کا تذکرہ اس آیت کریمہ میں، وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ، تیسرا دابت الارض. چوتھا خروج یاجوج و ماجوج، جن کے بارے میں ہم شرح و بسط کے ساتھ بحث کر چکے ہیں. خروج دجال، نزول عیسیٰ مسیح، چوتھے آسمان سے اتریں گے وہ. تین جگہ خصف، تین جگہ زمین دھس جائے گی، اور اسی طریقے سے آخری نشانی کہ عدن سے، عدن ایک مقام کا نام ہے غالباً یہ یمن میں ہے، وہاں سے ایک آگ اٹھے گی اور لوگ بھاگنے لگیں گے، تھک کر کے جب کھڑے ہو جائیں گے تو آگ بھی کھڑی ہو جائے گی، رک جائے گی. اس طرح یہ آگ سب کو گھیر گھار کر کے میدان محشر میں جمع کر دے گی. ایک نقطہ یہ بھی ملا کہ قیامت اسی زمین کے اوپر واقع ہوگی، لیکن زمین کو دوسری زمین سے بدل دیا جائے گا. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار، یہی ہوگی قیامت، لیکن یہ زمین دوسری زمین سے بدل دی جائے گی، اور یہ آسمان دوسرے آسمان سے بدل دیے جائیں گے، لیکن ہوگی یہی. یہودیوں نے ایک سوال کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہ جب زمین بدلی جا رہی ہوگی تو لوگ کہاں ہوں گے؟
یہ زمین جب بدلی جا رہی ہوگی تو لوگ کہاں ہوں گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پلسرات کے اندھیروں میں ہوں گے. اللہ اکبر. تو یہ 10 نشانیاں جب ظاہر ہو جائیں تو سمجھو اب قیامت برپا کرنے کے لیے سور پھونکا جانے والا ہے اور یہ عالم تباہ ہونے والا ہے. یہ دابت الارض کیا ہے؟ دجال کیا ہے؟ دجال کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ تمام انبیاء کرام نے اس کے فتنے سے پناہ مانگی ہے اور تمام انبیاء کرام نے اپنی امتوں سے کہا ہے کہ دجال کے فتنے سے پناہ مانگا کرنا, یعنی اس کا فتنہ دنیا کے تمام فتنوں سے زیادہ خطرناک ہوگا, وہ مردوں کو بھی زندہ کر دے گا, آسمان کی طرف انگلی اٹھائے گا تو بدلیاں چھا جائیں گی, بارش ہونے لگے گی, زمین کو حکم دے گا تو زمین خزانے اگل دے گی. یعنی بظاہر ایسا لگے گا جیسے خدائی صفات سے متصف ہے. اس وقت جتنے بھی بے ایمان لوگ ہوں گے جن کے دل میں کفر کی سیاہیاں ہوں گی, کفر کے اندھیرے ہوں گے, وہ لوگ اس کو خدا سمجھ بیٹھیں گے, اور جن لوگوں کے دل ایمان کی روشنی سے روشن ہوں گے وہ فوراً پڑھ لیں گے کہ اس کی پیشانی پر کیا لکھا ہوا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ دیکھو اس کی پیشانی کے اوپر کافر لکھا ہوا ہوگا, کافر کفر لکھا ہوا ہوگا, یعنی یہ تمام کارنامے انجام دینے کے بعد بھی وہ کافر ہی رہے گا, مردوں کو زندہ کر دے گا مگر کافر رہے گا, آسمان سے پانی برسا دے گا کافر رہے گا, وہ زمین کو حکم دے گا زمین اس کی تابعداری میں زمین کے خزانے اگل دے گی پھر بھی وہ کافر ہوگا. نتیجہ یہ نکلا, نقطہ یہ نکلا کہ کسی آدمی سے اگر کرامت کو ظہور ہو جائے تو ضروری نہیں کہ وہ ولی ہو. کوئی آدمی مردے کو زندہ کر دے اس کا مطلب کہ وہ ولی ہے؟ ولی نہیں ہو. یہ مردوں کو زندہ کر دینا یہ تو دجال کا بھی کام ہے, زمین سے خزانے اگلوا لینا یہ تو دجال کا کام ہے, اس کے باوجود وہ کافر ہے. لہذا ولایت کا معیار کرامات نہیں ہے, ولایت کا معیار کتاب و سنت کی پابندی ہے کہ وہ قرآن و سنت پر کتاب و سنت کے اوپر کتنا عامل ہے. دجال زمین پر 40 رہے گا, 40 رہے گا, یہ نہیں بتایا گیا کہ 40 دن یا 40 ماہ. اور اس 40 دن یا 40 ماہ کے اندر پوری دنیا گھوم لے گا اور اپنا فتنہ برپا کر دے گا. اس کی تیز رفتاری کا عالم کیا ہوگا سوچا نہیں جا سکتا. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی کو قتل کرنے کے لیے بیت المقدس کے منارے شرقی کے اوپر اتریں گے اس طرح کہ آپ کے دونوں ہاتھ دو فرشتوں کے کاندھوں پر ہوں گے اور ایسا لگے گا جیسے ابھی نہا کر آ رہے ہوں, چوتھے آسمان سے اتریں گے بیت المقدس کے منارے شرقی پر, اور پھر دجال کو میرا خیال ہے کہ مقام لدھ پر ختم کریں گے, ماریں گے وہاں پر. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر سارے کے سارے لوگ ایمان لائیں گے, یہودی بھی ایمان لے آئیں گے, عیسائی بھی ایمان لے آئیں گے. 7 سال تک اس روئے زمین کے اوپر اللہ کا کوئی نافرمان نہیں رہے گا, 7 سال تک. جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہو جائے گا اور وہ اپنی طبعی موت مر جائیں گے اس کے بعد پھر گمراہیاں پھیلنی شروع ہوں گی, پھر اچھے لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے, اشرار رہ جائیں گے اور انہی شریر لوگوں کے اوپر قیامت قائم ہوگی. یہ ہے دجال کے تعلق سے چند ضروری معلومات. یہ دابت الارض کیا ہے؟ صحیح مسلم کے اندر جو روایت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آئی جس کا تذکرہ بھی میں نے کیا, اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آفتاب مغرب سے نکلے گا اور چاشت کے وقت, صبح کے وقت لوگ انتظار کرتے ہیں کہ سورج مشرق سے نکلے, لوگ انتظار کرتے رہ جائیں گے صبح کے وقت یہ سورج مشرق سے نہ نکل کر کے مغرب سے نکلے گا, تو صبح کے وقت تو آفتاب مغرب سے نکلے گا اور چاشت کے وقت ضحا کے وقت
یعنی یہی کوئی 9-10 بجے یہ دابت الارض ظہور پذیر ہوگا. صبح میں آفتاب مغرب سے نکلے گا اور چاشت کا وقت یہی کوئی 9-10 بجے یہ زمین کا چوپایا جسے قرآن حکیم میں دابت الارض حدیث میں دابت الارض کہا گیا یہ نکلے گا. لوگ کہتے ہیں کہ اس کے پاس حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی اور موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی ہوگی، اللہ بہتر جانے. بہرحال اتنا تو ہے، قرآن حکیم بتاتا ہے کہ لوگوں سے یہ بات کرے گا. تکلمہم، یہ ایک نشانی ہوگی کہ جب قرآن حکیم میں یہ بیان کیا جاتا تھا کہ ہدہد نے بات کی حضرت سلیمان سے تو لوگوں نے مذاق اڑایا کہ ہدہد کیسے بات کر سکتا ہے اور حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی بولی کیسے سمجھ سکتے ہیں. قیامت میں، قیامت کے قریب یہ دابت الارض اس لیے نکلے گا تاکہ رہی صحیح جو نشانیاں ہیں قرآن کے حق ثابت کرنے کے لیے وہ بھی ظاہر ہو جائیں کہ دیکھو دابت الارض ہے، زمین کا چوپایا جانور ہے لیکن آدمی سے بول رہا ہے، آدمی سے فصاحت کے ساتھ، بلاغت کے ساتھ کلام کر رہا ہے. تکلمہم، ان سے بات کر رہا ہے. چیونٹی کی بات کیسے حضرت سلیمان نے سمجھ لی، ہدہد سے کیسے بات چیت ہوئی، اس کا ثبوت بھی مل جائے گا دابت الارض کے نکلنے کی وجہ سے. اس کے بعد یہ فرمایا جا رہا ہے وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ، یہ پہاڑ جنہیں تم اپنی جگہ پر قائم دیکھتے ہو، جامد دیکھتے ہو، ارے قیامت کے دن بادلوں کی طرح چلیں گے. بادلوں کی طرح چلیں گے کیسے؟ ابھی تو یہ سارے کے سارے پہاڑ کشش ثقل کی وجہ سے زمین کے اوپر گڑے ہوئے ہیں، لیکن زمین کی کشش ختم کر دی جائے گی اور زمین کو جب لٹو کی طرح گھما دیا جائے گا تو پہاڑ زمین پر کس طرح اپنی جگہ ٹکے رہ جائیں گے؟ لٹو کی طرح زمین گھما دی جائے گی، کشش ثقل ختم کر دی جائے گی. اور جب کشش ثقل ختم ہو جائے تو جیسے آدمی جب چاند کے اوپر گیا ہے تو پیر رکھتا ہے تو پیر ادھر رکھتا ہے، اڑ کر کے وہاں چلا جاتا ہے، ایسے ہی پہاڑوں کا حال ہو جائے گا، بے وزن ہو جائیں گے، بے قیمت ہو جائیں گے، بے مصرف ہو جائیں گے، روئی کے گالوں کی طرح یہ فضا میں اڑتے پھریں گے. جن کے وزن کا آج ہم حساب نہیں لگا سکتے، روئی کے گالوں کی طرح اللہ اڑا دے گا. جو اتنے بڑے بڑے پہاڑوں کو زمین میں گاڑ سکتا ہے، ان کو روئی کا گالا بنانا اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ کتنا عظیم ہے، دیکھو اس کی عظمت کا اندازہ کر لے آدمی تو اس کی پوری زندگی سدھر جائے، اتنا عظیم ہے. اللہ نے فرمایا کوئی آدمی یہ اعتراض کر سکتا ہے؟ وہی کہا گیا وَتَرَ الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ سُنَعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ. یہ سُنَعَ اللَّهِ آگے کیوں کہا گیا؟ اسی اعتراض کا جواب ہے جو ذہن انسانی میں پیدا ہو سکتا ہے کہ یہ پہاڑ جو زمین میں اتنی مضبوطی کے ساتھ گڑے ہوئے، اتنے وزنی ہے، یہ بادلوں کی طرح کیسے چلیں گے، روئی کے گالوں کی طرح کیسے اڑتے پھریں گے؟ جواب دیا گیا سُنَعَ اللَّهِ، یہ اللہ کے بنائے ہوئے، اللہ کی صنعت ہے، اللہ کی کاریگری ہے. تم نے پہلی کاریگری دیکھا نا، اب دوسری کاریگری دیکھو. پہلے ان کا وزندار ہونا تم نے دیکھا، اب ان کا بے وزن ہونا بھی ہم تمہیں دکھا دیں. ہماری کاریگری ہے یہ، سنا اللہ، اللہ کی کاریگری ہے، کیا بات، اللہ کی صنعت ہے. اس کے بعد سورہ نمل کو تین باتوں پر ختم کیا جا رہا ہے اور آخرت کی کامیابی کے دار و مدار انہی تین چیزوں کے اوپر ہے. فرمایا گیا انما امرت ان اعبد رب هذه البلده الذي حرمها وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمين وان اتلو القران. اللہ اکبر، یہ تین باتیں بتائی گئی. کیا یہ تین باتوں کے اوپر، یہ جو تین باتیں ذکر کی گئی ہیں ان کے اوپر سورہ نمل کا اختتام ہو رہا ہے اور ان تین باتوں کے اوپر آخرت کی کامیابی کا دار و مدار ہے. اگر کوئی آدمی ان تینوں باتوں کے اوپر عمل کر لے، تینوں باتوں کو اختیار کر لے تو آخرت میں کامیاب ہو جائے گا. وہ تین باتیں کیا ہیں؟ ایک تو توحید، صرف اللہ کی عبادت. انما امرت ان اعبد رب هذه البلدۃ الذی حرمہا وله کل شیء، توحید عبادت، صرف اللہ کی عبادت. دوسرے وہ امرت ان اکون من المسلمین، ایک تو توحید ایمان اور ایمان کے بعد استقامت. وہ امرت ان اکون من المسلمین، ایمان قبول کرنے کے بعد مسلم رہے زندگی بھر، یعنی اس کے اوپر جمع رہے. اور تیسرے وان اتلو القرآن،
ایمان کب قائم رہے گا، استقامت کب قائم رہے گی؟ جب برابر قرآن پڑھتا رہے. یہ دیکھیں، قرآن پڑھے، قرآن سمجھے، تو زندگی بھر وہ سیدھے راستے کے اوپر چلتا رہے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اسے استقامت بخشی جائے گی، ایمان بھی باقی رہے گا، استقامت بھی اسے حاصل ہو جائے گی. شرط یہ ہے کہ قرآن کو اپنے سینے سے لگا لے. ساری خرابیوں کی جڑ تو یہی ہے کہ ہم نے قرآن کو اپنے پیٹ کے پیچھے ڈال دیا، یہودیوں کی طرح، عیسائیوں کی طرح، کہ انہوں نے اپنی اپنی کتابوں کو اپنی پیٹ کے پیچھے ڈال دیا ہے. یہ کتاب ایسی ہے کہ اسے سینے سے لگاؤ اور دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ. اس کے بعد سورہ قصص شروع ہوتی ہے. فرمایا گیا امیری غریبی، اونچ نیچ پہلے ہی سے چلے آ رہے تھے. کوئی رئیس ہوتا تھا، کوئی سردار ہوتا تھا، امیر ہوتا تھا، غریب ہوتے تھے، مفلس ہوتے تھے. لیکن امیروں اور غریبوں کے درمیان طبقاتی فاصلے نہیں تھے. امیری غریبی تو تھی، اونچ نیچ تو تھا، یہ تو پہلے ہی سے ہوتا آ رہا ہے، لیکن امیروں اور غریبوں کے درمیان، امیری اور غریبی کے درمیان طبقاتی فاصلے نہیں تھے. سب سے پہلے طبقاتی تقسیم کا نظام فرعون نے قائم کیا. اللہ نے فرمایا ان فرعون علا فی الارض وجعل اہلہا شیعاً یستضعف فی الارض طائفۃ منہم یذبح ابناءہم. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ طبقاتی تقسیم کا نظام سب سے پہلے فرعون نے دنیا میں قائم کیا، کہ جو اس کی قوم کے لوگ تھے قبطی، انہیں طبقہ اشرافیہ شمار کیا گیا، اور اس طبقہ اشرافیہ کے لیے حکومت کی رعایتیں بالکل محفوظ، طبقہ اشرافیہ کے حقوق حکومت کی طرف سے محفوظ، اور غریب طبقے کو ان کی خدمت کے اوپر لگا دیا گیا، اور طبقہ اشرافیہ ان کی محنت کے اوپر زندگی گزارنے لگا، ان کے ساتھ امتیازی سلوک برتا جاتا تھا، ان کے حقوق کو معطل کر دیا گیا تھا، ان کے ساتھ کوئی رعایت روا نہیں رکھی جاتی تھی. اونچ نیچ تو پہلے ہی سے آ رہی تھی، لیکن اس طریقے کے طبقاتی فاصلے امیر اور غریبی کے درمیان نہیں تھے. طبقاتی تقسیم کا نظام سب سے پہلے فرعون نے قائم کیا. اسی وجہ سے اس کو بہت بڑا فسادی کہا گیا، انہو کان من المفسدین، بہت بڑا فسادی تھا. اس کا مطلب یہ کہ جہاں کہیں بھی یہ دیکھو کہ امیری اور غریبی کے درمیان طبقاتی فاصلے موجود ہیں اور اس نظام کی سرپرستی ہو رہی ہے، تو سمجھو وہ نظام صحیح نہیں ہے، فاسد نظام ہے وہ، اور ایسے لوگ مفسد ہیں. اچھا، کچھ لوگ ہوتے ہیں، وہ طبقے اشرافیہ میں سے تو نہیں ہوتے، جن کے لیے حکومت کی طرف سے تمام حقوق محفوظ رہتے ہیں وہ دوسری قوم کے، لیکن بورژوا طبقے کی خوشیہ برداری اور بورژوا طبقے کے تلوے چاٹتے ہوئے ان کی ثقافت کو اختیار کر لیتے ہیں اور انہی میں سے اپنے آپ کو شمار کرنے لگتے ہیں. انہی میں سے ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا چچا داد بھائی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سگے چچا کا بیٹا تھا، یعنی آپ کا سگا تھا وہ، اور سگے چچا کا چچا زاد بھائی تھا وہ، قارون. یہ طبقہ اشرافیہ میں سے نہیں تھا، لیکن چونکہ اس کے پاس دولت بہت تھی، اور عام طور پر یہ نفسیات آ جاتی ہے دولت مندوں میں، جب بہت زیادہ دولت آ جاتی ہے نا تو ایک عجیب و غریب قسم کی نفسیات دولت مند کے اندر پیدا ہو جاتی ہے کہ اللہ نے مجھے دولت سے نوازا ہے تو مذہبی پیشوائی بھی مجھے حاصل ہونی چاہیے. یہی نفسیات قارون کے اندر موجود تھی، جس کی وجہ سے وہ موسیٰ علیہ السلام کا مخالف تھا.
کہ ارے میں اتنا بڑا دولت مند اور مذہبی پیشوا یہ بنا بیٹھا ہے، دولت مند تو میں، مذہبی پیشوا میں نہیں ہونا، مذہبی پیشوا یہ کیسے ہو گیا؟ میرا چچا زاد بھائی موسیٰ، اس وجہ سے وہ موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کرتا تھا، اور چونکہ طبقہ اشرافیہ میں اس نے اپنا نام لکھوا لیا تھا، بہرحال غریبوں سے اور بنی اسرائیل سے تو اسے جھلنا ہی تھا، ان کی مخالفت کرنا ہی تھا. اللہ تبارک تعالی نے فرمایا کہ اس نے بڑا ظلم کیا ہے بنی اسرائیل کے اوپر، یہاں تک کہ پیدا ہونے والے معصوم بچوں کو قتل کروا دیا کرتا تھا. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کون ظالم ہے کون مظلوم ہے، اور ظالموں کے خلاف ہماری خاموش تدبیر کام کرتی رہتی ہے. وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلُهُمُ الْوَارِثِينَ. ہماری خاموش تدبیر کام کرتی رہتی ہے ظالم کے خلاف. ظالم یہ نہ سمجھے کہ میرے ظلم کے اوپر کوئی ایکشن لینے والا نہیں ہے، ظالم یہ نہ سمجھے کہ میرے ظلم کے اوپر کوئی ایکشن لینے والا نہیں ہے. ایک ہستی ایسی ہے اس کائنات کو بنانے والی جس کی نگاہ اس کے ظلم کے اوپر ہے، اور وہ سزا دینے پر بھی قادر ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ ایسے لوگوں کو ہم ایک دن مٹا دیتے ہیں، اور جو کمزور رہتے ہیں کمزور کو ہم امام بنا دیتے ہیں، کمزور کو ہم ان کا وارث بنا دیتے ہیں. لہذا وہ لوگ جو ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، طرح طرح کی مصیبتیں برداشت کر رہے ہیں، وہ مغموم نہ ہوں، وہ ملول خاطر نہ ہوں، وہ آزردہ نہ ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو اچھے کر لو. ظالم کے خلاف ہماری خاموش تدبیر کام کر رہی ہے، ایک دن ہم ان کو صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا دیں گے، اور ان کی جگہ پر ہم تم کو وارث بنا دیں گے. کیسے ہماری خاموش تدبیر کیسے کام کرتی ہے؟ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوتے ہیں ان کی ماں گھبرا جاتی ہیں، کیا کرنا؟ اس لیے کہ بادشاہ وقت کا فرعون کا حکم یہ ہے کہ جو بھی بچہ بنی اسرائیل کے گھر میں پیدا ہو اسے فوراً قتل کر دیا جائے. ہائے میں کیا کروں؟ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، کہ ہم نے موسیٰ کی ماں کی طرف وہی کی کہ دودھ پلاتی رہو، اور جب خطرہ محسوس ہو تو ان کو ایک صندوق میں ڈال کر کے حوالے دریا کر دو. جب خوف محسوس ہوا تو ان کو ایک صندوق میں بند کر کے دریا کے حوالے کر دیا گیا. ان کی بہن دور سے اس صندوق کے اوپر نگاہ رکھتی ہوئی چل رہی تھی، اس انداز سے کوئی یہ نہ دیکھے کہ صندوق کے اوپر اس بچی کی نگاہ ہے. جب ان کی بہن نے یہ دیکھا کہ صندوق بہتا بہتا فرعون کے محل میں داخل ہو گیا ہے، تو ادھر سے گھوم کر کے فرعون کے محل میں داخل ہو گئی. دیکھیے وہ صندوق کہیں اور بھی جا سکتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس صندوق کو اپنی قدرت سے فرعون کے محل میں بھجوا دیا. فرعون کی بیوی آسیہ کو اولاد نہیں تھی. دیکھو ربکم الاعلی کا دعویٰ کرتا تھا، انا ربکم الاعلی، لیکن اپنی بیوی کو ایک بچہ دینے پر قادر نہیں تھا. کیسا ربکم الاعلی تھا؟ بیوی نے دیکھا، کہا، وہ صندوق اٹھا کر لائے گیا، دیکھا تو ایک منموہنا سا بچہ ہے، خوبصورت بچہ ہے، گود میں اٹھا لیا. فرعون کو معلوم ہو گیا کہ ایسا ہے، ایک بچہ بہتا بہتا آیا صندوق کے اندر اور وہ میری بیوی کو گود میں آیا. کہا کہ دلو دلو تاکہ میں قتل کر دوں. کہنے لگی لا تقتلو، اسے قتل مت کرو، دیکھو کتنا پیارا بچہ ہے، اسا ينفعنا ونتخذه ولدا، شاید یہ ہمیں فائدہ مند، ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہو، ہم کو فائدہ پہنچے، او نتخذه ولدا، یا ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں، یا ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں. شرم بھی نہیں آتی تھی اس کو کہ بیوی کہہ رہی ہے کہ اس کو بیٹا بنا لیں گے، یعنی تو خود مجھے اولاد دینے پر قادر نہیں ہے، لہذا تو رب اعلی نہیں ہو سکتا، رب اعلی کوئی اور ہے. بچہ رونے لگا، دائیاں بلائی گئیں، کسی کا دودھ پینے کے لیے بچہ تیار نہیں ہے، اور رو رو کر کے پورا محل سر پہ اٹھا لیا ہے. وحرمنا علیہ المراضع، ایسا کیوں ہوا؟ اللہ فرما رہا ہے کہ تمام دودھ پلانے والی عورتوں کا دودھ ہم نے اس بچے کے اوپر حرام کر دیا تھا. منہ لگاتا تو کیسے لگاتا، چیخ چیخ کر کے پورا محل سر پہ اٹھا لیا ہے. ان کی بہن سامنے آئی اور کہا کہ کسی دائی کا دودھ نہیں پی رہا ہے، ایک دائی میں بتا دوں، ہو سکتا ہے کہ اس کا دودھ پی لے. کہا جلدی سے لے کر کے آ جاؤ، ماں کو لے کر کے آ گئی، ماں کی گود میں جیسے آیا دودھ پینا شروع کر دیا. فرعون نے کہا ایسا ہے